अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हसन सलीम मांझा एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लीगल ओडेसी। पिछले दिनों लाहौर में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ, जिसमें एक कमसिन बच्चे ने एक एक्सीडेंट किया। तेज़ रफ्तारी में वो आया, रेसें लगा रहे थे, वो प्रॉबेबली यही बताया गया है कि रेसें लगा रहे थे आपस में, और उन्होंने एक गाड़ी को हिट किया, जिसकी वजह से एक ही फैमिली के 6 अफराद की जानें चली गई। उसके बाद हमने देखा कि जो उस फैमिली के सरबराह का एक इंटरव्यू सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा वायरल चल रहा था, कि उसमें उन्होंने पूरी स्टोरी नरेट की कि किस तरह से वो हादसा पेश आया और किस तरह से उनकी फैमिली का कौन कौन सा फ़र्द जो है, जिसमें उनका बेटा, उनकी बहू, उनकी नवासी, उनकी बीवी, ये सब लोग शामिल थे, और कुल 6 अफराद जो हैं उनकी जानें गई। ये बड़ा अफ़सोसनाक वाक़या है, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे एक सच्चे वाक़ये को प्रोसिक्यूशन जो है वो ख़राब करती है, और कैसे मुद्दई से गलत बयानात दिलवा के तो उसका जो बना बनाया केस है, जो सच्ची कहानी है, उसके अंदर झूठ को ऐड करके या उस स्टोरी को अगर चेंज किया जाए, तो वो केस कैसे ख़राब होता है। सबसे पहले उनका एक इंटरव्यू सोशल मीडिया के ऊपर आता है कि जी, एक ये जो लड़का है, छोटा बच्चा है, जो 18 साल से कम उम्र बताया जा रहा है, और इसके पास लाइसेंस भी नहीं था। ये रोड के ऊपर तेज़ रफ्तारी से जो रेसें लगाते हुए ये आ रहे थे, और इन्होंने उस गाड़ी को साइड से हिट किया, और तकरीबन कोई 160 की स्पीड थी जिसके ऊपर हिट किया, और जिसके नतीजे में एक ही फैमिली के 6 लोग जो हैं उनकी डेथ हो गई। ये स्टोरी सामने आई उस इंटरव्यू में, जो उनका इंटरव्यू सोशल मीडिया के ऊपर वायरल था। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो देखी, जिसमें उन्हीं साहब का एक इंटरव्यू मज़ीद दिलवाया गया, जिसमें उनके साथ आईजी पंजाब और चीफ मिनिस्टर पंजाब जो हैं वो भी मौजूद थे, और काफ़ी सारे लोग मौजूद थे, और उनका एक इंटरव्यू दिलवाया गया, जिसमें उन्होंने एक टोटली डिफरेंट स्टोरी नरेट की, जिसमें वो कहते हैं कि ये लड़का था और इसने आके पहले हमारी गाड़ी के साथ गाड़ी लगाई, और उसमें मेरी बेटियां मौजूद थी, और ये हमें हैरेस कर रहा था, तंग कर रहा था, और इसके साथ और भी दोस्त थे। तो जिस पे मेरे बेटे ने इसको मना किया, और उसने फिर धमकी दी कि अब मैं मज़ा चखाऊंगा, और अब मैं बताऊंगा कि कैसे गाड़ी को हिट करते हैं। और और ये भी ऐड किया गया कि उसके साथ उसका वालिद भी मौजूद था, जो उसको शह दे रहा था। तो इस तरह ये स्टोरी चेंज हो गई। अब सोशल मीडिया पे जब ये वीडियो चल रही थी, तो मैंने देखा कि इसके ऊपर लोगों का जो रद्द अमल था वो ये था कि बहुत ज़बरदस्त, इनको तुन दें, इनको ये कर दें, वो बड़ा ज़बरदस्त हो गया जी। तो अब बज़ाहिर बीइंग अ लॉयर, मुझे इसमें क्या नज़र आ रहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। और सिर्फ ना सिर्फ इस केस में, बल्कि हम बहुत सारे ऐसे केसेस देखते हैं जिसमें इस तरह के जराइम होते हैं, लोगों के साथ ज़्यादतियाँ होती हैं, और उसके बाद वो जो स्टोरी होती है और जो फर्स्ट एफआईआर दर्ज करवाई जाती है, और बाद में जो इंटरव्यूज़ आते हैं या स्टोरीज़ इस तरह की आती हैं मंजर आम पर, या जो बयानात दिलवाए जाते हैं, वो बज़ाहिर तो उस केस को मजबूत कर रहे होते हैं, लेकिन एट अ लेटर स्टेज अभी मैं आपको बताऊंगा कि वो कैसे केस ख़राब हो जाता है बाद में जाके, और उन लोगों को सज़ा नहीं होती। और इस केस में भी आज मेरी आप वीडियो ये देख रहे हैं, तो मैं अपने एक्सपीरियंस से ये बता रहा हूँ कि इस केस में भी मुझे नहीं लगता कि इस स्टोरी की बुनियाद पे ये केस चल सकेगा, या इस बच्चे को या इसके साथ किसी और को सज़ा हो सकेगी। वो क्यों है ऐसा कि जब केस चलता है, सबसे पहले होती है एफआईआर। एफआईआर जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है किसी भी क्रिमिनल केस में। वो फर्स्ट स्टोरी होती है जो मुद्दई जाके नरेट करता है, कंप्लेंट लिखवाता है कि जी, इस वक्त, इस दिन, इस तरह से ये वाक़या पेश आया, फ़लाँ शख्स ने इस तरह से वो गाड़ी लेके आया, इतनी स्पीड थी, ऐसे हिट किया, और फ़लाँ फ़लाँ जो है वो उसकी डेथ हो गई। तो इसमें
اس کے لیے ایف آئی آر درج کی جائے، پولیس پھر ایف آئی آر درج کرتی ہے اور اس کا ٹرائل چلتا ہے اور سزا ہوتی ہے۔ تو جب وہ سٹوری خراب کی جاتی ہے تو پھر بعد میں لوگ عدالتوں کو گالیاں دیتے ہیں کہ عدالتیں انصاف نہیں کرتی۔ اب دیکھیں آج ایف آئی آر درج ہو گئی، 4 دن بعد اس سے ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ سٹوری بیان کی جا رہی ہے۔ میں صرف ایک کیس کی بات نہیں کر رہا، میں جنرل ایک ڈسکشن کرنے کی نیت سے کہ لوگوں کو پتہ ہو کہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیں 3-4 دن بعد پھر ایک نئی سٹوری بنا کے پیش کی جا رہی ہے کہ اس بچے کا ساتھ والد بھی تھا اور پھر وہ ہراس کر رہا تھا، اور اس کے بعد اس نے دھمکی دی، اور پھر وہ پیچھے سے سپیڈ میں گاڑی لے کے آیا اور اس نے ہٹ کیا اس نیت سے کہ میں ان کو قتل کروں۔ اب ہوگا کیا؟ یہ کیس چلے گا، اور جب ایویڈنس کی سٹیج آئے گی اور کراس ایگزامینیشن ہوگی، کراس ایگزامینیشن یہ ہوتی ہے کہ جو اپوزٹ پارٹی کا وکیل ہوتا ہے وہ اس پارٹی سے کویسچننگ کرتا ہے۔ اس کویسچننگ میں ساری جو فیکٹس ہوتے ہیں ان کو کھنگالا جاتا ہے، اور وہ کویسچنز اس طرح سے پوچھے جاتے ہیں تاکہ سچ سامنے آ سکے۔ اب جب اس کیس یہ آگے چلے گا اور اس میں کویسچن وہ کرے گا وکیل، اکیوزڈ کا وکیل جب کویسچن کرے گا مدعی سے کہ آپ نے یہ ایف آئی آر درج کرائی، اس میں آپ نے یہ سٹوری نریٹ کی، تو اس ٹائم آپ کو یاد نہیں تھا کہ یہ اس کا والد بھی ساتھ تھا؟ جو کنٹراڈکشنز ہیں دونوں سٹوریز میں وہ سامنے لے کے آئی جائیں گی۔ تو وہ پوچھے گا کہ یہ جو آپ نے بتایا کہ جی وہ ہراس کر رہا تھا اور اس نے دھمکی دی تھی، اور اس کے بعد وہ سپیڈ میں گاڑی لے کے آیا اور ہٹ کیا، اور یہ اس نے دھمکی دی تھی، اور اس کا والد بھی ساتھ موجود تھا، اس کو آپ امپلیکیٹ کر رہے ہیں ایٹ اے لیٹر سٹیج۔ تو اس طرح کی جو کانٹراڈکشنز ہوتی ہیں کیس میں، یہ بجائے کیس کو کمزور جو مضبوط کرنے کے اس کو مزید کمزور کرتی ہیں۔ لیکن ہمیں چونکہ لا علمی میں یہ لگتا ہے کہ ان چیزوں سے کیس مضبوط ہوگا، تو یہ ہمیں غلط لگتا ہے۔ بینگ اے لائر میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں سے ہمارا کیس جو ہوتا ہے وہ مزید کمزور ہو جاتا ہے، نہ کہ اور مضبوط ہونے کی بجائے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جب وہ کراس ایگزامینیشن میں سٹوریز میچ نہیں کر رہی ہوتی، اور اپیرنٹلی وہ پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہ سارا تو یہ تو جھوٹ تھا، حالانکہ وہ سٹوری سچی ہے اور اس نے بچے نے ہٹ کیا اور 6 لوگوں کی جانیں چلی گئی، لیکن اب وہ واضح ہو رہا ہے کہ یہ تو جھوٹ تھا، پہلے کچھ اور سٹوری بیان کی گئی، بعد میں کچھ اور سٹوری بیان کی گئی، تو عدالت اس ملزم کو ایکویٹ کر دیتی ہے، بری کر دیتی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ لوگ عدالتوں کو گالیاں دینے لگ جاتے ہیں کہ عدالتیں انصاف نہیں کرتی۔ عدالت کو نظر نہیں آ رہا کہ یہ حادثہ ہوا ہے اور ساری دنیا کو پتہ ہے، عدالت کو نہیں پتہ؟ ایسا نہیں ہوتا۔ عدالتیں ایویڈنس پہ چلتی ہیں، پبلک اوپینینز پہ نہیں چلتی۔ تو اس لیے میری آپ سب لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ جب بھی اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ کسی کے ساتھ بھی ایسا کوئی واقعہ پیش آئے، لیکن اگر کوئی کرائم آپ کے اگینسٹ کمٹ ہو جاتا ہے، کوئی زیادتی ہوتی ہے، آپ ایف آئی آر کراتے ہیں، تو وہ جو کمپلینٹ آپ درج کراتے ہیں وہ بہت سوچ سمجھ کے اور حقائق پہ مبنی درج کروائیں، اور پولیس کے ساتھ مشورہ کر کے درج کرائیں، تاکہ آپ کو بعد میں اس میں کوئی چیز کیس کو مضبوط کرنے کے لیے ایڈ نہ کرنی پڑے، کیونکہ جتنی بھی چیزیں آپ بعد میں ایڈ کرتے ہیں وہ سبب بنتی ہیں ایکیوزڈ کے بری ہونے میں، کیونکہ قانون میں کہا جاتا ہے کہ ایکیوزڈ از دا فیورٹ چائلڈ آف لا، یعنی جو ملزم ہے وہ قانون کا سب سے لاڈلا بچہ ہے۔ قانون کو صرف وہ بہانا چاہیے کہ نہیں جی یہ تو اس کے خلاف غلط الزام لگایا جا رہا ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہو تو پھر بہت سارے جو لوگ ہیں جن کے خلاف غلط ایف آئی آرز درج کروائی جاتی ہیں، غلط مقدمے چلائے جاتے ہیں، ان کو بھی سزا ہونے لگ جائے گی، تو بہت ساری زیادتیاں ہونے لگ جائیں گی۔ اس لیے یہ قانون کا ایک یہ قاعدہ ہے، ایک پرنسپل ہے یہ کہ ایکیوز از دا فیورٹ چائلڈ آف لا۔ تو آج کی ویڈیو میں میرا بتانے کا، یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا
کہ جو سٹوری آپ نریٹ کرتے ہیں اس کو ایک ہی باری سوچ سمجھ کے تو سٹوری نریٹ کیا کریں، بعد میں اس میں جو چینجنگز کی جاتی ہیں وہ آپ کے کیس کو خراب کرتی ہیں اور آپ کا جو ملزم ہے وہ بعد میں بری ہو جائے گا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ اگر آپ کے کوئی کامنٹس ہوں تو آپ نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو پلیز سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو۔